سہولت ہو تو. اسی طرح جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ تبرانی کی دارخطنی کی روایت آپ نے فرما رکھا، مسند احمد میں بھی یہ روایت آتی ہے، اور آپ نے فرما رکھا تین چیزیں میرے لیے فرض ہیں، تمہارے لیے تطوع کا لفظ یعنی سنت ہے، تین چیزیں میرے لیے واجب ہے، فرض ہے، میں اس کو کرتا ہوں، اور تمہارے لیے یہ چیز جو آپ سن فرماتے سنت ہے. کیا کیا ہے؟ قربانی، آپ نے فرمایا قربانی نبی کا فرض تھی، ہمارے لیے سنت ہے. دوسرا فرمایا نماز وطر، نماز وطر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرض تھی، ہمارے لیے سنت ہے. اور تیسرا فرمایا فجر کے پہلے کی دو رکعتیں، فجر کی دو رکعت نماز، یہ دوسروں اوپر آپ نے فرمایا سنت ہے، مطلب تطوع ہے، لیکن میرے لیے یہ چیزوں کو اللہ نے واجب کر دیا، فرض کر دیا. تو اس سے بھی وطر کی اہمیت پتہ چلتی ہے کہ کتنی ہمیں. اسی طرح جو ہے